الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحابه وأزواجه وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. کچھ سارا کمال اسی میں نہیں آ گیا کہ تم اپنا منہ مشرق کو کر لو یا مغرب کو، لیکن اصلی کمال تو یہ ہے کہ کوئی شخص اللہ تعالیٰ پر یقین رکھے اور قیامت کے دن پر اور فرشتوں پر اور سب کتب سماویہ پر اور پیغمبروں پر، اور مال دیتا ہو اللہ کی محبت میں رشتہ داروں کو اور یتیموں کو اور محتاجوں کو اور بے خرچ مسافروں کو اور سوال کرنے والوں کو اور گردن چھڑانے میں اور نماز کی پابندی رکھتا ہو اور زکوٰۃ بھی ادا کرتا ہو، اور جو اشخاص اپنے عہدوں کو پورا کرنے والے ہوں جب عہد کر لیں، اور وہ لوگ مستقل رہنے والے ہوں تنگ دستی میں اور بیماری میں اور قتال میں، یہ لوگ ہیں جو سچے کمال کے ساتھ موصوف ہیں، اور یہی لوگ ہیں جو سچے متقی کہے جا سکتے ہیں. گزشتہ بات آئی تھی معاشرت کے متعلق کے رشتہ داروں کو، یتیموں کو وغیرہ کو دینا ہے، اور صرف دینا نہیں ہے، ان کے ساتھ ہر طرح کی ہمدردی، مواسات، خیر خواہی کا معاملہ کرنا ہے. اس سے پہلے عقائد کا ذکر تھا، پھر معاشرت کا ذکر، آگے اللہ تبارک تعالیٰ عبادات کا ذکر فرماتے ہیں، پھر اس کے بعد معاملات کا ذکر ہے. والموفون بعہدہم اذا عاہدوا سے اور والصابرین سے اخلاق کا ذکر ہے. عبادات کا ذکر، اللہ تعالیٰ نے دو عبادتوں کو ذکر فرمایا ہے بطور مثال اور نمونے کے، ایک بدنی عبادت ہے اور ایک مالی عبادت ہے. بدنی عبادت کو اللہ تعالیٰ نے اقام الصلاۃ سے تعبیر فرمایا ہے، جس کا ترجمہ حضرت تھانوی علیہ الرحمٰ نے کیا، اور نماز کی پابندی رکھتا ہو. اس سے پہلے بھی اقامت صلاۃ آ چکا ہے، لیکن برسوں ہوئے
الف لام میم جہاں شروع ہوا تھا وہاں پر متقی کے جو اوصاف ذکر کیے گئے ہیں اس میں اقامت صلاۃ کا ذکر تھا. آج سوا پارے سے آگے ہیں اس لیے کتنے سال ہوئے ہوں گے اس کو کہا نہیں جا سکتا, اس لیے دوبارہ اقامت صلاۃ کا مفہوم ذکر کیا جاتا ہے. چونکہ مقصود قرآن کو سمجھ کر کے قرآن کو زندگیوں میں لانا ہے, ایسا نہیں ہے کہ ایک مرتبہ آ گیا اور اس کا ذکر ہو گیا اب دوبارہ آئے تو اس کا ذکر نہ ہو. اور پھر مزید اتنا لمبا عرصہ ہے, ظاہر سی بات ہے کہ ممکن ہے کہ مفہوم ذہن میں ہو اور ممکن ہے کہ نہ ہو. کہنے والے کا بھی فائدہ, سننے والوں کا بھی فائدہ, اور یہ بھی ممکن ہے کہ اس وقت کے مخاطب جو ہوں وہی مخاطب اس وقت نہ ہو, مزید بھی ہوں. اور چونکہ قرآن میں بھی ایک چیز کو بار بار ذکر کیا گیا ہے اور اس کا فائدہ ہے, اذا تکرر تقرر, کہ جب ایک چیز بار بار دہرائی جاتی ہے تو وہ دل میں اتر جاتی ہے اور پھر وہ ذہنوں میں اور دلوں میں مستحضر ہونے کی وجہ سے اس پر عمل کرنا آسان ہوتا ہے. تو یہ نماز کی پابندی رکھتا ہو, اقامت صلاۃ, سب سے پہلے نمبر پر یہ بات سمجھنا چاہیے کہ قرآن کریم میں جہاں بھی نماز کا ذکر تعریف کے موقع پر ہے وہاں اللہ تعالیٰ نے اس کو اقامت صلاۃ سے ذکر فرمایا ہے. یقیمون, مقیمین, اقیم الصلاۃ, اقام الصلاۃ وغیرہ وغیرہ. تو جہاں پر تعریف کا ذکر ہے وہاں پر اقامت صلاۃ ہے, اور جہاں مذمت اور برائی کا ذکر ہے وہاں پر اللہ تبارک تعالیٰ نے صلاۃ کا لفظ استعمال فرمایا ہے. صرف جیسے سورہ قیامہ میں ہے, فلا صدق ولا صلى, کہ نہ انہوں نے تصدیق کی اور نہ انہوں نے نماز پڑھی. اس لیے اس سے بھی قرآن میں اللہ تعالیٰ کے اس انداز سے اور اسلوب سے سمجھ میں آتا ہے کہ باری تعالیٰ کے یہاں مقصود صرف نماز پڑھنا نہیں ہے, مقصود نماز قائم کرنا ہے. اسی لیے ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کی دعا میں جو خلیل اللہ ہے اور انبیاء علیہ الصلاۃ والتسلیم جتنے بھی آئے ان میں پانچ انبیاء کا بڑا مقام ہے, سب سے اونچا مقام. ایک سیدنا حضرت نوح علیہ السلام, خلیل اللہ ابراہیم علیہ السلام, موسیٰ علیہ السلام, عیسیٰ علیہ السلام اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم, یہ پانچ اولو العزم نبی ہے. اس میں سب سے اونچا مقام نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے اور دوسرے نمبر پر مقام خلیل اللہ ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کا ہے. سارے انبیاء میں دوسرا مقام سیدنا ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کا ہے, وہ بھی بارگاہ ازدی میں اللہ تعالیٰ کے جناب میں جب دعا کرتے ہیں
تو اپنے لیے اور اپنی اولاد کے لیے نماز کی پابندی کے لیے جو دعا ہے اس میں بھی اقامت کا لفظ ہے، رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی، کہے میرے رب مجھے بھی نماز قائم کرنے والا بنا اور میری اولاد کو بھی نماز قائم کرنے والا بنا۔ یہ نماز کو قائم کرنا کسے کہتے ہیں اس کو سمجھنا ہے۔ امام سیوطی علیہ الرحمہ نے اس کو بہت مختصر انداز میں سمجھایا ہے، یؤمنون بالغیب کے بعد ویقیمون الصلاۃ، کہ متقی وہ ہیں جو غیب پر ایمان رکھتے ہیں اور نماز قائم کرتے ہیں۔ اس کا ترجمہ یاتون بحقوقہا، کہ نماز کو اس کے حقوق کے ساتھ، حق نہیں خالی ایک حق نہیں، حقوق جمع بہوچن، اس کے حقوق کے ساتھ ادا کرتے ہیں۔ بس اتنا انہوں نے کہا، اس نے سب کو سمیٹ لیا ہے۔ بہت سارے مفسرین نے الگ الگ الفاظ میں الگ الگ تعبیرات بیان فرمائی ہے، سب کا خلاصہ کہ ظاہری آداب اور باطنی آداب، ظاہری ضروری چیزیں باطنی ضروری چیزیں، ان سب کو، ضروری چیزوں میں فرائض، واجبات، سنن، مستحبات، آداب، مفسدات اور مکروہات سے بچتے ہوئے اوقات مستحبہ کی رعایت کرتے ہوئے جماعت کے ساتھ اور پوری پابندی سے اخلاص اور خشوع اور خضوع کی کیفیات کے ساتھ جو نماز پڑھیں اس کو کہا جاتا ہے اقامت صلاۃ۔ جس میں سب سے پہلے نمبر پر آتا ہے طہارت کا مسئلہ، نماز جنت کی چابی ہے اور نماز کی چابی طہارت ہے۔ مفتاح الجنہ الصلاۃ و مفتاح الصلاۃ الطہور، پاکیزگی، جس میں چھوٹی پاکیزگی اور بڑی پاکیزگی دونوں داخل ہے۔ غسل کی ضرورت ہے تو غسل بھی ہمارا شریعت کے مطابق ہو، فرائض سنن کی رعایت، وضو ہے تو وضو بھی ہمارا مکمل ہو، جس کے لیے حدیث میں دو تعبیریں ہیں، مکمل وضو کے لیے حدیث میں دو تعبیر ہیں، ایک اسباغ وضو، اسباغ وضو کا مطلب کامل درجے کا وضو، اور ایک احسان وضو، دونوں کا مفہوم ایک ہے، تعبیر الگ الگ ہے۔ اچھی طرح وضو کرنا، اچھی طرح وضو کا مطلب فرائض کی رعایت، سنن کی رعایت، مستحبات کی رعایت، مکروہات سے بچتے ہوئے، نواقص سے بچتے ہوئے، یہ ہے اسباغ وضو اور احسان وضو۔ اب ظاہر سی بات ہے کہ ہم نے کتابوں میں پڑھا ہے نماز کے حلقے لگتے ہیں، اس میں اس کا مذاکرہ بھی ہوتا ہے، لیکن عملی طور پر اس کو زندگیوں میں اب لانا ہے۔ علم ہے الحمدللہ کہ وضو کے چار فرائض ہیں، وضو کی 13 سنتیں ہیں، وضو کے 5 مستحبات ہیں، 4 مکروہات ہیں، آداب بہت سارے ہیں، تو اب اس کو زندگیوں میں لانا ہے۔ ہم نے پڑھا ہے
کہ بھئی قبلے کی طرف منہ کر کے پاک اور اونچی جگہ پر بیٹھنا, اس کا اہتمام ہونا چاہیے. نیچے اس کا اہتمام کرنے کی شکل ہے, اوپر نہیں ہے لیکن نیچے ہیں. ہم نیچے وضو کریں تو مستقل اس طرح بیٹھے کہ قبلہ کی طرف ہمارا رخ ہو. یہ دھیان رکھنے کی. ہم اپنے گھر میں وضو کرتے ہیں تو گھر میں بھی اس کا, کہ جہاں پر ہم گھر میں وضو کریں قبلہ کی طرف بیٹھنے کا امکان ہو وہاں پر وضو کریں. کئی وہ متفق وضو کر لیا, ٹھیک ہے نماز ہو جائے گی, لیکن مستحب ہے, ادب ہے, اس کی رعایت. پاک جگہ پر بیٹھے, اونچی جگہ پر بیٹھے, قبلہ کی طرف منہ ہو, دنیاوی باتیں نہ ہوں. اور یہ اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ آداب کی وجہ سے سنتیں وجود میں آئے گی, سنتوں کی وجہ سے واجبات اور فرائض وجود میں آئیں گے, اور پھر اس کی وجہ سے اعمال میں جان ہوگی. ادب کو اور مستحب کو ادب سمجھ کر کے اور مستحب سمجھ کر کے چھوڑنا اور چھوڑنے کا عادی بنانا اپنے آپ کو بہت خطرے کی بات ہے. شیخ نور اللہ مرقدہ نے لکھا ہے کہ شریعت کی کسی بھی چیز کو ہلکا سمجھ کر کے اس کو چھوڑنا کفر کا اندیشہ ہے. یہ تو ادب ہے نا. ایک تو ہے کہ نہ کرے, یا ہے کہ بھول گیا, لیکن استحضار ہے کوئی تنبیہ کرے تو اس میں کیا ہو گیا, ادب ہے نا, ادب کو چھوڑا تو کیا ہو گیا. تو شریعت کے کسی بھی چیز کو, حکم کو, مستحب یہ بھی ایک حکم ہے, ادب یہ بھی ایک حکم ہے شریعت کا, تو اس کو ہلکا سمجھ کر کے چھوڑ دے اندیشے کفر ہے. اللہ ہم سب کی حفاظت فرما. اور یہ میں اس لیے بہت اہتمام سے کہہ رہا ہوں کہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے وضو کو سیکھا تھا عملی طور پر. آپ علیہ السلام ارشاد فرماتے تھے, آپ علیہ السلام وضو کرتے تھے, صحابہ دیکھتے تھے, لیکن عملی طور پر صحابہ نے وضو کرتے ہوئے آپ علیہ السلام کو آپ علیہ السلام سے سیکھا ہے, اور پھر صحابہ نے اپنے لوگوں کو بھی عملی طور پر سکھایا ہے کہ میں تم کو نہ دکھاؤں. الا اریکم کیف وضو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, حدیث میں اس کے الفاظ ہے. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے, حضرت ابو دردا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے لوگوں سے کہا کہ کیا میں تم کو آپ علیہ السلام جس طرح وضو کرتے اس طرح وضو کر کے نہ دکھاؤں. تو یہ آج ہم اس کی طرف کوئی توجہ نہیں دے رہے ہیں کہ پڑھا ہے کرتے ہیں, لیکن ضروری ہے عملی طور پر مشق. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب نیند سے اٹھتے تھے, چاہے دوپہر کی نیند ہو چاہے رات کی نیند ہو, اولاً مسواک فرماتے تھے, پھر وضو شروع فرماتے, پھر مسواک فرماتے تھے. اور جب نیند سے اٹھ کر کے وضو فرماتے تھے تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام جہاں دانتوں پر مسواک فرماتے تھے وہاں زبان پر بھی مسواک فرماتے تھے, اور اتنا اہتمام سے مسواک فرماتے تھے. عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتی ہیں کہ اوہ اوہ کی آواز آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی نکلتی تھی. ظاہر سی بات ہے کہ یہ ہے سنت ہے, اور خوب اہتمام سے جب آپ علیہ الصلوۃ والسلام نیند سے اٹھتے تھے وضو میں ناک کو اچھی طرح صاف کرتے تھے. نیند سے اٹھنے کے بعد جو وضو فرماتے تھے
ناک کو اچھی طرح خوب اہتمام سے صاف فرماتے تھے اور وجہ یہ بتاتے تھے کہ سونے کی وجہ سے شیطان ناک کے باسے پر رات گزارتا ہے اور وہ ناک کے ذریعے سے وساوس انسان کے دل و دماغ تک پہنچاتا ہے، اس کے اثرات کو دور کرنے کے لیے ناک کے صاف کرنے کا اہتمام فرماتے تھے. یہ اہتمام تھا آپ علیہ السلام کے یہاں، اور اہتمام نہ ہونے کی وجہ سے نماز پر اثر پڑنا، طہارت اور وضو کے اہتمام نہ ہونے کی وجہ سے نماز جیسی اہم عبادت پر اثر پڑنا روایت سے ثابت ہے. ہم اور آپ سمجھتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب اطہر سے زیادہ کوئی دل پاک نہیں ہو سکتا، ذرہ برابر بھی اگر کوئی تصور کرے گا خطرہ ہے. آپ کی طہارت، آپ کے دل کا اللہ کی طرف نماز میں متوجہ، ہر وقت نماز میں اور زیادہ اہتمام، جہاں نماز میں سجدہ سہو کے مسائل پیش آئے ہیں وہ بھی شریعت کی تکمیل کروانے کے لیے. ایسا نہیں کہ آپ علیہ السلام کا دل دوسری طرف تھا، اللہ کی طرف متوجہ نہیں تھے اور اس کی وجہ سے. شریعت کی تکمیل کے لیے اور امت کے لوگوں کو اطمینان کے لیے کہ اگر امت سے بھول ہو، سجدہ سہو کرنا پڑے کہ بھئی میرے نبی کو بھی پیش آیا ہے، تاکہ وہ الجھن میں مبتلا ہو کر کے کہیں اور طرف نہ چلا جائے کہ اب میں کیا کروں. اس کی تسلی خاطر کے لیے ایک موقع پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ، یہ سب میں نے تمہید کی ہے، آپ علیہ الصلوۃ والسلام فجر کی نماز پڑھا رہے ہیں اور فجر کی نماز میں سورہ روم کی تلاوت فرما رہے ہیں، اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو پڑھنے میں مشابہت لگی اور پڑھنے میں آپ کو تھوڑا سا تردد ہوا. آپ علیہ السلام پر قرآن نازل ہو اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام قرآن پڑھے اور آپ کے حفظ کا ذمہ اللہ نے لیا ہے، ان علینا جمعہ وقرآنہ، کہ جبرائیل وحی لے کر کے آئے تو یاد کرنے کی غرض سے آپ جبرائیل کے ساتھ جلدی جلدی نہ پڑھیے، جبرائیل جو آپ کو سناتے ہیں اس کو دھیان سے سن لیجئے. آپ پر ایک تو بوجھ ہے وحی کا، پھر پڑھنے کا بوجھ، ڈبل بوجھ ہم آپ کے ذمے ڈالنا نہیں چاہتے. جہاں تک حفظ کا مسئلہ ہے ہماری ذمہ داری، ہم آپ کو حفظ کروا دیں گے اور حفظ کے بعد آپ کی زبان پر قرآن کو جاری کرنا بھی ہماری ذمہ داری ہے. ان علینا جمعہ وقرآنہ، تو آپ کے حفظ کا کیا عالم. ہمارے یہاں بھی بہت سارے ہیں کہ پورا قرآن سناتے ہیں ایک بھی بھول نہیں جاتی ہے. ابھی دنیا اس سے خالی نہیں ہے الحمدللہ. حضرت شیخ رحمت اللہ علیہ کے والد محترم حضرت مولانا محمد یحییٰ صاحب نور اللہ مرقدہ کا عجیب حفظ کا حال تھا، پورے دن زبان پر قرآن جاری رہتا تھا، خود کا کتب خانہ تھا پڑھاتے تھے، خود کا کتب خانہ تھا بغرض تجارت، تو پڑھانے کے بعد جب کتب خانے میں مشغول ہوتے تو بھی ان کی زبان پر قرآن جاری رہتا تھا. ایک مرتبہ رمضان کے موقع پر کسی کام سے دہلی تشریف لے گئے اور کسی مسجد میں تراویح کے لیے گئے، وہاں امام صاحب سے کچھ بھول ہوئی، امام صاحب کو پیچھے کیا اور چوروا پارا چل رہا تھا،
آپ بیتی میں اگر شیخ نے یہ واقعہ نقل کیا ہے تو امام صاحب کو پیچھے کیا نہ آگے بڑھے اور پورا قرآن ختم کر کے پیچھے آئے. تو یہ ہے اور آج بھی ہے. تو جب امتیوں کا قرآن کے ساتھ یہ معاملہ تو خود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے حفظ قرآن میں کیا ہو سکتا ہے؟ پھر بھی سورہ روم پڑھ رہے ہیں اور آپ کو مشابہت لگی. حافظوں کے لیے بھی تسلی کا باعث, چلو بھائی مشابہت لگی ہے تو. لیکن جو ہمیں سننا ہے اور ہمیں اپنی زندگیوں میں اتارنا ہے وہ یہ ہے کہ فلما صلى, نماز سے آپ فارغ ہوئے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ما بال اقوام یصلون معنا لا یحسنون الطہور, کہ لوگوں کو صحابہ ہے پیچھے, ایرے گیرے نتھو گیرے نہیں ہے, صحابہ کی بھی تقدس, طہارت, بزرگی سب مسلم. پھر بھی کیا معلوم کسی سے کس درجے کی کوتاہی طہارت میں ہوئی ہوگی. تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں بھائی کیا بات ہے کہ لوگ ہمارے ساتھ نماز پڑھتے ہیں اور اچھی طہارت حاصل کر کے نہیں آتے ہیں, اور یہی لوگ ہیں کہ جن کی وجہ سے قرآن مجھ پر مشتبہ ہو گیا. تو صحابہ کی عدم طہارت کی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر اثر پڑا نماز میں, تو ماں و شما کا کیا حال؟ ہم کو نماز میں جی نہیں لگتا ہے, نماز میں کیا معلوم کیا کہا جائے, وہ بھی اب تو ہماری نماز کا یہ حال ہے. تو ہمیں اپنی طہارت کو جو اقامت صلات کے لیے پہلا قدم ہے اس کی اصلاح کی ضرورت ہے اور اہتمام کی ضرورت ہے, اسباغ اور احسان کو وضو اور طہارت میں لانے کی ضرورت ہے. اور اس کے فضائل بھی ہیں, بہت آسان عمل ہے لیکن بہت قیمتی اس کی فضیلت ہے. اور مسلم شریف کی روایت ہے ما من مسلم يتوضأ فيحسن الوضوء, جو مسلمان بھی وضو کرے اور اچھی وضو کرے, اور اچھی کا مطلب یہی فرائض, سنن, مستحبات, آداب, مکروہات سے بچتے ہوئے, یہ سب اس میں آ گیا. ثم يقول, اچھی وضو کرنے کے بعد دوسرا کلمہ پڑھ لے, ہر ایک کو آتا ہوگا. دو روایتیں ہیں دونوں میں, ایک میں صرف دوسرے کلمے کے کلمہ آتے ہیں اور ایک میں تھوڑے سے زیادہ ہے. کیا پڑھے؟ اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ. کیا فضیلت ہے؟ اس اچھی وضو کر کے اس کے پڑھنے والے کے لیے جنت کے آٹھوں دروازے کھل جاتے ہیں. یدخل من ایھا شاء, جون سے دروازے سے چاہے داخل ہو جائے, کوئی رکاوٹ نہیں. اب وضو میں احسان پیدا کرنے کی ضرورت ہے. اللہ کرے کہ نصیب ہو جائے اور اس کے مصداق ہم سب اور ہماری قیامت تک کی نسلوں کو اللہ اپنے فضل سے بنا دے. کتنا آسان ہے, صرف احسان وضو ہو جائے پھر یہ پڑھ لینا ہے. اور یہ اس لیے میں آپ کو کہتا ہوں کہ بعض لوگ کہ تو کوئی ضعیف روایت ہوگی نہ کوئی موضوع روایت ہوگی نہ کوئی ایسی ہوگی نہ, اتنے چھوٹے عمل پر اتنا بڑا ثواب, مسلم کی روایت ہے.
جس کی صحت کے اوپر بخاری اور مسلم کی تمام روایتوں کی صحت کے اوپر امت کا اتفاق یہ ہے. اور دوسری فضیلت, اور یہ بخاری اور مسلم دونوں کی روایت ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین کے سامنے ایک مرتبہ ارشاد فرمایا, کیا میں تم کو ایسا عمل نہ بتاؤں کہ جس کے ذریعے سے گناہ معاف ہو اور درجات بلند ہو؟ يَمْحُ اللَّهُ بِهِ الْخَطَايَا وَيَرْفَعُ بِهِ الدَّرَجَاتِ أَوَلَا أَدُلُّكُمْ عَلَى عَمَلٍ يَمْحُ اللَّهُ بِهِ الْخَطَايَا وَيَرْفَعُ بِهِ الدَّرَجَاتِ. وہ تو شائقین ہی تھے کہ مفتی صاحب نہ بتائیں کھوٹا کرنا پڑے گا, ہاں رزق کی وسعت کا کوئی وظیفہ ہو تو بتاؤ, باقی اور کوئی نماز تو درست کرنے کا, رکوع بھاری پڑتا ہے پیر سیدھے کرنے, مفتی صاحب بہت دکھتے ہیں پیر اس لیے, لیکن کوئی وظیفہ کھینچنے کا ہو کہ جس سے 56 کروڑ راتوں رات آ جاوے, ایسا ہو تو بتاؤ, اس کے لیے رات جاگنا ہو تو بھی آسان ہے. اللہ صحیح سمجھ دے, مزاج تبدیل ہو چکا ہے. تو شائق تھے صحابہ کرام, اور یہی ہم پر احسان ہے کہ انہوں نے ہاں کہا, آپ علیہ السلام نے بتایا تو ہمارے لیے یہ فضیلت آئی, اور ہمارے لیے بھی شوق ترغیب. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اسباغ الوضو علی المکارہ, تین عمل بتائے, اسباغ الوضو علی المکارہ, دل نہ چاہتے ہوئے مکمل وضو کرنا, ٹھنڈی ہے لام چار فرض کر دے, گھر میں گرم پانی ہے لیکن مسجد میں ٹھنڈا پانی ہے, گرم پانی نہیں ہے, چار فرض کر لے رہے, نہیں طبیعت نہیں چاہتی ہے مکمل وضو. یا اور حالات ہیں سستی کی بنیاد پر کہ سفر سے آئے ہیں تھک گئے ہیں, مکمل وضو نہیں کرتے, سوتے وقت چار فرض کر کے سو جاؤ. مکارے, دل نہ چاہتے ہوئے وضو کو مکمل کرنا ہے. میں کہا اسباغ, احسان وضو اور اسباغ وضو, یہ دو تعبیر ہے مکمل وضو. ایک, دوسرا کثرت الخطا الى المساجد, مسجد میں بار بار آنا نماز کے لیے, دیگر اعمال خیر کے لیے. یہ ہمارا جی نہیں لگتا ہے, یہ تو فرض بھی اگر مسجد میں جماعت سے پڑھنے کی اگر چھٹی مل جائے نا تو مسجد میں یہ بھی کم ہو جائے گا, یوں بھی کم از ہے, تھوڑے تھوڑے عذر سے گھروں میں پڑھ لیتے ہیں, انتا ہم پھر بھی جو ہے وہ بھی غنیمت ہے. تو اس کے علاوہ اور اعمال کے لیے تو مسجد کی طرف قدم نہیں اٹھتے ہیں, علاوہ حلقے ہیں, حلقے لگے ہوئے ہیں بہت محنتوں کے بعد. تو کثرت الخطا الى المساجد, بار بار مسجد میں آنا جانا, لیکن اعمال کے لیے, ہاں اعمال صالحہ کے لیے, نماز کے لیے. تیسری چیز انتظار الصلاۃ بعد الصلاۃ, ایک نماز کے بعد دوسری نماز میں دل کا اٹکنا. انتظار کا مطلب مسجد میں بیٹھا رہنا ضروری نہیں ہے, ورنہ دنیا کے سارے کام معطل ہو جائیں گے. باہر گیا ہے لیکن ظہر پڑھ کر کے گیا, لیکن کب اثر کا وقت ہو, کب اثر کا وقت ہو کہ پھر میں مسجد جاؤں, اثر پڑھ کر کے باہر گیا کب مغرب کا وقت ہو پھر میں مسجد جاؤں, اس کا دل مسجد سے جڑا ہوا ہے, یہ ہے انتظار الصلاۃ بعد الصلاۃ.
ایک نماز کے بعد دوسری نماز کا انتظار. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو آگے ارشاد فرمایا, ایک روایت میں ہے ایک مرتبہ آپ نے یہ فرمایا جو ابھی کہنے جا رہا ہوں, دوسری روایت میں ہے مسلم کی دو مرتبہ فرمایا, اور ترمذی کی روایت میں ہے آپ نے یہ جملہ تین مرتبہ ارشاد فرمایا. کیا؟ فذلکم الرباط, فذلکم الرباط, فذلکم الرباط. یہ مجھے سمجھانا ہے کہ یہ رباط ہے, یہ رباط ہے, یہ رباط ہے. رباط کیا ہے اور اس کی کیا فضیلت ہے شریعت میں؟ سورہ آل عمران کی آخری آیت میں اللہ نے اس کا حکم دیا ہے ایمان والوں کو, یا ایھا الذین آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا اللہ لعلکم تفلحون. چار کام کر لو گے کامیاب ہو جاؤ گے. صبر کرو, صابروا دشمنوں کا مقابلہ ہو تو دشمنوں کے مقابلے میں پیٹھ نہ دکھاؤ, ڈٹے رہو. تیسرا رابطو, چوتھا اللہ سے ڈرو تاکہ تم کو فلاح مل جائے. رابطو مرابطہ, اس کے لیے عربی میں لفظ ہے, اسلامی سرحد کی چوکی کرنے کے لیے حفاظت کا نظم کرنا, اسلامی سرحدوں کی حفاظت کے لیے سرحد پر رہنا. مرابطہ, اسلامی سرحدوں کی حفاظت کے لیے سرحد پر رہنا. ایک رات اگر کوئی سرحد پر رہتا ہے یا ایک دن سرحد پر رہتا ہے, ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت, ایک مہینہ روزہ رکھے اور ایک مہینہ رات بھر کر کے عبادت کرے, جتنا ثواب ملے اتنا ایک رات سرحد پر چوکی کے لیے یا ایک دن سرحد پر چوکی کے لیے رہے اس کا اتنا ثواب ہے. یہ تو ایک بات ہے, ابھی آگے اور ہے. اس کی وفات ہو گئی, بس یہ وہاں رہ کر کے وفات ہونا ضروری نہیں, اسلامی سرحد کی حفاظت کرتے ہوئے وفات ہونا ضروری نہیں. جس نے یہ عمل کیا اس کی وفات ہو گئی تو وفات کے بعد زندگی میں جو کچھ وہ عمل کرتا تھا سب لکھا جاتا رہے گا. دیکھو ایک روایت ہے, اذا مات الانسان انقطع عمله الا بثلاث, اس میں اور اس میں زمین آسمان کا فرق ہے. اس میں واسطوں کا ذکر ہے کہ اس نے علم چھوڑا تو اس کا ثواب لکھا جائے گا, اس نے نیک اولاد چھوڑی تو اس کا ثواب لکھا جائے گا, اس نے صدقہ جاریہ کیا تو ثواب لکھا جائے گا, اور یہاں کہ اس نے زندگی بھر جو اعمال کیے ہیں وہ لکھا جاتا رہے گا قیامت تک. یہ دوسری چیز ہوئی. اور تیسری چیز قبر کے فتنے سے اور قبر کے عذاب سے اور قبر کے سارے مراحل سے وہ محفوظ ہوگا. سوال جواب 100%, یعنی سب جواب اس کو آ جائیں گے, قبر کے بھینچنے سے, قبر کے دبوچنے سے اور جو بھی ہیں. وَأُمِنَ مِنَ الْفُتَّانِ کا لفظ ہے حدیث میں کہ قبر اور برزخ کے سارے احوال بد سے وہ محفوظ ہو جائے گا. یہ ہے رباط, یہ ہے مرابطہ, اسلامی سرحد کی چوکی کرنے والے کے لیے فضیلت. شرح نے لکھا ہے کہ یہ اعمال, اسباغ وضو, کثرت الخطا الى المساجد
اور انتظار الصلاۃ بعد الصلاۃ، اس میں بھی اللہ تعالیٰ یہی ثواب دیں گے جو ایک اسلامی سرحد کے اوپر حفاظت کرنے والے کو دیتے ہیں. یہ آپ علیہ السلام نے فرمایا فذلکم الرباط فذلکم الرباط فذلکم الرباط. اور امام قرطبی علیہ الرحمٰن نے نقل کیا ہے کہ اس میں تسلی ہے ان لوگوں کے لیے کہ جو جہاد کے لیے اور اسلامی سرحدوں کی حفاظت کے لیے نہیں جا سکتے، اس وجہ سے کہ وہ اسلامی سرحدوں سے بہت دور ہیں اور اس وجہ سے وہ نہیں جا سکتے، نہیں کر سکتے، تو ان کے لیے اس پر عمل کر کے وہ ثواب حاصل کرنا ممکن ہے. کتنی بڑی چیز اسباغ وضو، کمال درجے کا وضو. اللہ کرے کہ نصیب ہو جائے. اس کے لیے مسواک ہر وقت جیب میں رہنا ضروری ہے، کیونکہ مسواک کے بغیر اسباغ وضو ہوگا ہی نہیں. ہم لوگ دیوبند پڑھتے تھے، وہاں کفایت اللہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ بزرگوں کی تربیت کے انہیرے انداز ہوتے ہیں. ہم لوگ ملاقات کے لیے گئے، مہمان خانے میں اگر ٹھہرے ہوئے تھے ملاقات کے لیے، میں بھی تھا اور گجرات کے پالنپور کے دیگر طلبا بھی تھے، ہم سب حضرت کے پاس بیٹھے ہوئے تھے. حضرت نے فرمایا کہ مجھے ایک تحفہ اور انعام دینا ہے آپ لوگوں کو، کہ بہت سارے تھے، لیکن حضرت نے فرمایا کہ ذمہ دار اس کو بناؤں گا کہ جس کی جیب میں مسواک ہو. یہ تو ہمارے ایک ساتھی تھے مہتا کے، ان کی جیب میں مسواک تھا، ہم لوگوں کی جیب میں مسواک نہیں تھا. حضرت نے پیسے دیے کہ تم لوگ ناشتہ کر لینا سب مل کر، لیکن ذمہ دار یہ جن کی جیب میں مسواک ہے. اس وقت سے آج تک الحمدللہ جیب بغیر مسواک کے نہیں رہا. کیونکہ صرف مسجد میں وضو نہیں کرنا ہے، صرف گھر میں وضو نہیں کرنا ہے، کسی اور جگہ پر وضو کرنے کا موقع آیا، جیب میں مسواک ہے تو ہم اسباغ وضو کر سکتے ہیں، نہیں ہے تو اسباغ وضو اور احسان وضو نہیں ہوگا. چاہے چھوٹا سا ہی بڑا نہیں صحیح، جہاں اور ساری چیزیں ہمارے جیبوں میں رہتی ہے. اللہ کرے کہ امت کو اللہ صحیح سمجھ دے دے کہ جیب میں ٹوپی نہیں ہے نہ رومال بھی نہیں ہے اس لیے کھڑا ہو گیا ہوں. اللہ صحیح سمجھ دے تو پھر مسواک کی تو دور کی بات رہی. یہاں دو دو تین تین چار چار قلم لگانے والے بھی ہیں اور جیب میں سارا ٹھستا، یہ کارڈ نے وہ کارڈ نے یہ کارڈ نے وہ کارڈ نے، نیچے سیٹ پر بھی ڈچا ہوتا ہے. اشاروں میں بات کر رہا ہوں، کہنا اچھا نہیں لگتا ہے لیکن چونکہ سمجھانا ہے مجھے، اور میرا ہی فائدہ کہ دل پر آ گیا اور ہو گیا تو میرا فائدہ ہے، لیکن ٹوپی اور رومال اور مسواک نہیں ہوتا ہے ہمارے ذہن میں. تو یہ طہارت کا کمال پہلے نمبر پر. آپ علیہ السلام کے سرحانے مسواک رہتا تھا، اٹھ کر کے سیدھا مسواک، پھر استنجا، پھر وضو، پھر مسواک. بتائیے ہماری زندگیوں میں ہوں گے ایسے اللہ کے لال، ہوں گے چھپے رستم، نہیں ہوں گے ایسے نہیں، لیکن بات جو ہوتی ہے وہ عمومی سطح پر ہوتی ہے. دوسری بات، اقامت صلات کے لیے محافظت اوقات مستحبہ، وقت مستحب کے ساتھ پابندی سے پڑھے نماز. وقت مستحب، فجر کو اچھی طرح روشنی ہو جاوے اس کے بعد پڑھنا ہے. اسفرو بالفجر فإنه اعظم للاجر، فجر کی نماز خوب روشن کر کے پڑھو، اس میں ثواب زیادہ ہے. ظہر میں مستحب وقت، ٹھنڈی کے موسم میں ظہر کو جلدی پڑھنا ہے اور گرمی کے موسم میں
ظہر کو دیر سے پڑھنا ہے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ معمول تھا, ٹھنڈی میں جیسے ہی زوال ہوتا فوراً آپ نماز ظہر کی پڑھ لیتے, اور گرمی میں کافی دیر سے. ایک مرتبہ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ انہوں نے گرمی کے موسم میں زوال ہونے کے بعد ظہر کی اذان دینا چاہا, آپ علیہ السلام نے روک دیا اور فرمایا ابری ٹھنڈا ہونے دو. پھر تھوڑی دیر کے بعد حضرت بلال نے پھر اذان کی تیاری شروع کی تو آپ نے فرمایا ابری اور ٹھنڈا ہونے دو. تیسری مرتبہ حضرت بلال نے تھوڑی دیر کے بعد پھر اذان دینے کی, آپ نے فرمایا کہ جب ٹھنڈی جب گرمی ہو تو ظہر کو ٹھنڈک کے وقت میں پڑھو. ہمارے یہاں ظہر کا وقت ادھر سے ادھر نہیں ہوتا ہے, سب مسجدوں میں دوسرے اوقات میں تو آگے پیچھے ہوتا ہے, لیکن ظہر میں اس میں خیر مقتدی حضرات کے لیے تو کہ بھئی ٹھنڈی ہے تو مکی مسجد میں چلے, اس کا نام مکی مسجد ہے گولواڑے کی مسجد کا, منصوری میں چلے جاوے, مقتدی حضرات کے لیے تو اس طرح عمل, اور گرمی ہو تو یہاں پڑھے. لیکن جو ایک ہی مسجد کے مقتدی ہیں وہ کہاں جائیں گے کہ بھئی ہمیں تو بڑی میں جی لگتا ہے, دوسری مسجد میں مزہ نہیں آتا ہے نماز پڑھنے کا, تو پھر ان کے لیے ظہر کا وقت مستحب وقت کہاں سے ملے گا. خیر مجھے تو سمجھانا ہے, کوئی اعتراض مقصود نہیں ہے. اور گرمی میں بھی بھئی سوا دو سے ڈھائی کرو, ڈھائی سے پونے تین کرو, لیکن نہیں ہو رہا ہے. خیر اللہ تعالی سنت پر عمل, ہم لوگوں نے دیوبند میں 3:30 بجے بھی ظہر پڑھی ہے, دیوبند میں ہوتا ہے, اور گرمی ٹھنڈی کے موسم میں ادھر زوال ہوا اور 1 بجے فوراً نماز پڑھی دیوبند میں, تو ٹھنڈی میں 1 بجے بھی پڑھی ہے اور گرمی میں 3:30 بجے بھی ظہر پڑھی ہے, تو یہ مستحب وقت ہے. عصر کا مستحب وقت جیسے ہم کتابوں میں پڑھتے ہیں کہ ہر چیز کا سایہ سایہ اصلی کے علاوہ 2 مثل ہو جائے, اس باب میں روایات میں مثل اول کے بعد بھی پڑھنے کا تذکرہ ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے, اور مثلین کے بعد بھی پڑھنے کا تذکرہ ہے. امام اعظم ابو حنیفہ علیہ الرحمہ نے چونکہ عصر کے بعد نفل پڑھنے کا امکان نہیں ہے, روایت میں صراحتاً ممانعت ہے, اس لیے امام اعظم ابو حنیفہ علیہ الرحمہ نے تاکہ لوگ نوافل کثرت سے پڑھ سکے اس لیے مثلین کا قول لیا ہے. تو یہ مستحب وقت ہے. مغرب میں انتہائی جلدی, جیسے ہی غروب ہو فوراً, اور آپ علیہ السلام نے روایت میں ارشاد فرمایا کہ میری امت برابر خیر کے ساتھ وابستہ رہے گی جب تک مغرب میں جلدی کرتی رہے گی. یہ ہے عشاء میں تاخیر اولا ہے, مستحب وقت جتنا عشاء کو مؤخر کر کے پڑھا جائے اتنا اولا ہے, اور اس کی وجہ بھی ہے کہ دیر سے پڑھیں گے تو پڑھ کر کے سیدھے سونے کی فکر کریں گے. یہ تو چونکہ ہمارا ماحول بن گیا ہے کہ بھئی جلدی پڑھ لے نہیں تو پھر نیند آ جائے گی, یہ سب, ورنہ کون سوتا ہے جلدی پڑھنے کے بعد, پارٹی توڑتے ہیں, سیدھی سی بات ہے, جبکہ اس کی صحیح روایتوں میں ممانعت ہے. اسی لیے آپ علیہ السلام نے عشاء کو مؤخر کرنے کا حکم دیا تاکہ اس ممانعت سے امت بچ جائے. لا ثمر بعد العشاء, عشاء کے بعد دنیا کے قصے کہانیاں دنیا کے غیر ضروری امور میں مبتلا ہونے کی ممانعت ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے زمانے خلافت میں
کوڑا لے کر کے گشت لگاتے تھے مدینہ منورہ میں، اور جو کوئی عشاء کے بعد بازار میں ملتا تو اس کو کوڑا پھٹکار کر کے گھر بھیجتے تھے کہ ابھی جاگتے ہو نہ تہجد کے لیے نہیں اٹھو گے، یہ کہتے ہوئے، تہجد فجر نہیں، اور ہم دیر سے سوتے ہیں، جس کی بنیاد پر ہمارے فجر کا کیا حال ہے ہم سب اس سے واقف ہیں. جو محتم بشان نمازوں میں بھی محتم بشان نماز فجر رکھی ہے، لیکن فجر میں ہم کہ دیکھتے ہیں کہ کتنا مجمع ہوتا ہے، اور ہوتا بھی یہ تو کس عالم میں ہوتا ہے، شرم آتی ہے کہتے ہوئے. تو یہ اوقات مستحبہ، اور اس کے لیے محافظت کا لفظ، یعنی پابندی سے اوقات مستحبہ میں نماز پڑھنا ہے، الا یہ کہ بھائی سفر میں جانا ہے یا سفر سے آئے ہیں اور راستے میں موقع نہیں ملا، دیر ہو گئی ہے، کوئی عذر ہے اور معقول عذر ہے جسے شریعت نے عذر بتایا ہے تو الگ بات ہے، ورنہ اس کے علاوہ اوقات مستحبہ کی مخالفت کرنا یہ بھی اقامت صلاح میں داخل نہیں ہوگا. یہ اوقات مستحبہ کی رعایت. پھر تیسری چیز اتمام رکوع اور سجود. رکوع اور سجدہ تام ہونا چاہیے، اور تام ہونے کا مطلب رکوع کا جو طریقہ ہے، جو سنتیں ہیں، جیسے میں نے کہا کہ نماز بھی سیکھنے کی چیز ہے عملی طور پر. اللہ جزائے خیر دے ہمارے استاد محترم حضرت مفتی عمر فاروق صاحب لوہاروی، ہم عربی دوم میں تھے، اور عربی دوم میں جو کتاب پڑھائی جاتی ہے اس میں نماز کی 51 سنتیں بیان کی ہے. اس کو جہاں پڑھایا ہمیں عملی طور پر مشق کر کے بھی سکھایا، اور الحمدللہ اسی کی برکت سے جو کچھ بھی آج جتنا نماز میں سنتوں کا اہتمام ہے وہ اسی کا. اور پھر یہ کام آیا ہم لوگوں کو دارالعلوم دیوبند میں جب ترمذی پڑھ رہے تھے، اور ترمذی میں جب رکوع کا طریقہ آیا، حضرت مفتی سعید صاحب نور اللہ عمر قدو نے پوری کلاس میں کہا کہ روایت میں جس طرح رکوع کا طریقہ ہے اس کو سیکھ کر کے پھر مجھے دکھانے آؤ گھر پر. الحمدللہ دکھانے بھی گئے اور حضرت نے اسے قبول کیا کہ بالکل صحیح طریقہ ہے، تو وہ اس کی برکت تھی. تو یہ بھی سیکھنا ہے. نماز پڑھ لی، تکبیر تحریمہ سے شروع کی اور السلام علیکم کے اوپر پوری کی، لیکن ہاتھ اٹھانے کا کیا طریقہ ہے، ہاتھ باندھنے کا کیا طریقہ ہے، نماز پڑھنے میں قراءت میں کیا کیا چیزیں مستحب اور آداب ہیں، رکوع میں کس طرح جانا ہے مستقل ہیں، اور اس کے اوپر محنت کی ضرورت ہے. بغیر رکوع میں کئی لوگوں کو اور پیر دکھتے بھی ہیں شروع شروع میں، لیکن جب اس کی مشق ہو جاتی ہے تو اس کے بعد وہ پیر کا درد کرنا بھی بند ہو جاتا ہے. سجدے کا ایک مستقل طریقہ ہے، سجدے کی سنتیں ہیں، یہ سارا جلسے کی سنتیں، قعود یعنی تشہد، قاعدہ اخیرہ، قاعدہ اولا بیٹھنے کی سنتیں، سلام پھیرنے کی سنتیں، یہ سارا پورا ایک ہمارے پاس نصاب ہے. صرف پڑھ لیا، مسجد میں آئے وضو کر کے اور پڑھ لیا چلے گئے، خیر ذمہ داری ادا ہو جائے گی، فرض ذمے سے ساقط ہو جائے گا، لیکن اقامت صلات اگر یہ چیزوں کے ساتھ ہے تو ہے، ورنہ نہیں ہے اقامت صلات. اور قرآن میں اقامت صلات ہی مطلوب ہے اور محمود ہے، اس لیے اس کا مزید ہے ابھی اقامت صلات ہی کے مفہوم میں اور باتیں بھی ہیں، انشاءاللہ چلیں گے. اللہ ہم سب کو اور ہماری قیامت تک کی نسلوں کو نماز قائم کرنے والا بنا دے، اور اللہ تعالیٰ اس کی اہمیت دلوں میں بٹھا دے، سیکھنے سکھانے کا
ماحول اور فضا کو عام فرما دے، اللہ تعالیٰ آسان فرمائے. مزید چلیں گے انشاءاللہ. میرے علم میں نہیں، وہ میڈیا میں جو ہے وہ بھی علم میں نہیں ہے، ویسے مستقل میرا. اچھا میرے علم میں نہیں. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأساتذتنا ولمشائخنا ولأزواجنا ولذرياتنا ولإخواننا ولأخواتنا ولأقاربنا ولأحبابنا ولطلبتنا ولمن حق علينا ولمن أحسن إلينا ولمن أوصانا بالدعاء ولسائر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا زدنا علما وارزقنا فهما. اللهم علمنا الكتاب والحكمة والتأويل. اللهم فقهنا في الدين وحببنا إلى الناس. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. امت کے سارے گناہوں کو معاف فرما. یا ارحم الراحمین. امت کی ہدایت کے فیصلے فرما. امت دعوت کو بھی ہدایت سے سرشار فرما. اے اللہ امت اجابت کو بھی ہدایت سے مالا مال فرما. اے اللہ اپنے فضل سے، کرم سے، احسان سے امت کی ہدایت کے لیے ہمیں اور ہماری قیامت تک کی نسلوں کو قبول فرما. اے اللہ آپ کا احسان ہوگا، آپ کا فضل ہوگا اگر آپ نے ہمیں قبول کر لیا. اے اللہ اپنے فضل سے، کرم سے اور احسان سے امت کی ہدایت کے لیے ہمیں اور ہماری قیامت تک کی نسلوں کو قبول فرما. اے اللہ امت کے احوال درست فرما، امت کی پریشانیوں کو ختم فرما. اے اللہ امت کے بیماروں کو شفاء کاملہ عاجلہ دائمہ مستمرہ نصیب فرما. اے اللہ امت کے کمزوروں کو صحت اور قوت سے مالا مال فرما. اے اللہ امت کو عافیت، دوام عافیت، تمام عافیت، شکر علی العافیت اور معافات الدائمہ نصیب فرما. اے اللہ امت کے مرحومین پر اے اللہ رحم کا معاملہ فرما. اے اللہ اے اللہ اے اللہ امت کو حلال پاکیزہ برکت والا رزق نصیب فرما. اے اللہ امت کی حرام سے اور مشتبہ سے پوری پوری حفاظت فرما. اے اللہ امت کے بے جوڑ کو زوج صالح نصیب فرما. اے اللہ جن کے جوڑے بن چکے ہیں ان کے نکاح کے اسباب پیدا فرما. ان کو گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرما، آسان فرما، مدد فرما. اے اللہ جن کے نکاح ہو چکے ہیں اور اولاد سے محروم ہیں انہیں ذریتاً طیبہ نصیب فرما. اے اللہ جن کی اولاد ہے
ان کو ان کے حق میں آنکھوں کی ٹھنڈک بنا, ولد صالح یدعو لہ کا مصداق بنا. اے اللہ, اے اللہ, امت کی ایمان کی, اسلام کی, اعمال کی, اخلاق کی, اے اللہ, امت کے حقوق اور جائیداد کی, عزت کی, عفت کی, عصمت کی, اے اللہ, پوری امت کے تمام افراد کی پوری پوری حفاظت فرما. آگے سے, پیچھے سے, دائیں سے, بائیں سے, اوپر سے, نیچے سے, اے اللہ, امت کی ان ساری چیزوں کی اور امت کی حفاظت کے فیصلے فرما. اے اللہ, امت کی مدد فرما. اے اللہ, امت کی مدد فرما. زمین کی مدد فرما, آسمانی مدد فرما, فضائی مدد فرما. اے اللہ, آپ کی ہر مخلوق کو امت کی مدد کے لیے طے فرما. اے اللہ, آپ کی نصرت کا فیصلہ فرما. اے اللہ, امت کے حق میں تدبیر فرما. دشمن کے مکر کو اے اللہ اپنے فضل سے اور اپنی قدرت قاہرہ سے ختم فرما. اے اللہ, دشمن کو مغلوب فرما. اے اللہ, دشمن کو شکست فاش نصیب فرما. اے اللہ, اے اللہ, اے اللہ, دشمن کی اکثریت اقلیت میں تبدیل فرما. اے اللہ, مہلت نہ دیجئے. اے اللہ, آپ کی حکمتیں ہیں, مصلحتیں ہیں. اے اللہ, لیکن ہم کمزور ایمان والے ہیں, ہمارا اسلام کمزور ہے. اے اللہ, آپ کے ڈھیل دینے کی وجہ سے کہیں ہمارے ایمان میں کوئی کمی پیدا ہو جائے. اے اللہ, اس لیے آپ سے گزارش ہے, درخواست ہے کہ دشمن کو مہلت نہ دیجئے, ہماری اور پوری امت کی آنکھیں ٹھنڈی فرمائیے. اے اللہ, دشمن کو مہلت نہ دیجئے, ہماری اور پوری امت کی آنکھیں ٹھنڈی فرمائیے. اے اللہ, اے اللہ, اے اللہ, امت کے مقروضین کی قرض کی ادائیگی کے لیے غیب سے فیصلہ فرمائیے, ان کی دستگیری فرمائیے. اے اللہ, اے اللہ, امت کا ایک طبقہ جنی شیطانی شرارتوں سے, سحر کی پریشانیوں سے پریشان ہے. اے اللہ, جو بھی اس طرح کی پریشانیوں سے پریشان ہو, امت کے ان تمام افراد کو پریشانیوں سے نجات کلی عطا فرما. عافیت, دوام عافیت, تمام عافیت, شکر علی العافیت نصیب فرما. عافیت اور صحت کو آپ کی رضا والے کاموں میں صرف کرنے کی توفیق عطا فرما. آسان فرما, مدد فرما. امت کی ناراضگی والے کاموں سے حفاظت فرما. امت کو رضا والے کام کرنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ, اے اللہ, اے اللہ, عاشورہ کی رات ہے, عاشورہ کا دن ہے. اے اللہ, فضیلت والا دن ہے. اے اللہ, اپنے فضل سے جتنے بھی فضائل اور جتنے بھی خیر آپ کے علم میں ہو, ان تمام فضائل اور خیر سے امت کو بہراور فرما. محروم نہ فرما, محروم نہ فرما, محروم نہ فرما. امت کے سامنے حق کو واضح فرما اور حق کے اوپر چلنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ, امت کے سامنے باطل کو واضح فرما اور باطل سے بچنے کی امت کو توفیق عطا فرما. اے اللہ, اے اللہ, اے اللہ, اس مسجد کو, مسجد کے آباد کرنے والوں کو, خود کی قیامت تک کی نسلوں کو, محلے کو, محلے کی قیامت تک کی نسلوں کو, بستی کو, بستی کی قیامت تک کی نسلوں کو, ہم سب کو اور ہماری قیامت تک کی نسلوں کو عالمی سطح پر قبول فرما. اے اللہ, اس مسجد کی, مسجد کے آباد کرنے والوں کی, ان کی قیامت تک کی نسلوں کی, محلے کی, محلے کی قیامت تک کی نسلوں کی, بستی کی, بستی کی قیامت تک کی نسلوں کی, ہماری اور ہماری قیامت تک کی نسلوں کی پوری پوری حفاظت فرمائے. اے اللہ,
نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جن خیر کو مانگا ہے وہ سب ہم سب کو، ہم سب کے سب متعلقین کو، ہماری قیامت تک کی نسلوں کو اور عالم کے مسلمانوں کو نصیب فرما. اے اللہ، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جن چیزوں سے پناہ چاہیے ان سب سے ہم سب کی، ہم سب کے سب متعلقین کی، ہماری قیامت تک کی نسلوں کی اور عالم کے مسلمانوں کی پوری پوری حفاظت فرما. اے اللہ، ہمارے مشائخ کی زندگیوں میں، عمروں میں، علم میں، عمل میں بے پناہ برکتیں نصیب فرما. اے اللہ، ان کا وجود امت کے لیے فتنوں سے سد باب بنا. اے اللہ، ہمارے مشائخ کی ہمیں قدردانی نصیب فرما، ہماری اصلاح کا ذریعہ بنا. اے اللہ، محض اپنے فضل و کرم سے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے، ہمارے مشائخ کی برکت سے ہم سب کی سب دعاؤں کو قبول فرما. آمین. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. جزا الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو اهله. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين برحمتك يا ارحم الراحمين.